بسم الله الرحمن الرحيم. لاب نمبر 10 ویریفیکیشن آف ویرارا جلاز آف الیکٹرو میگنیٹک انڈکشن. اس لیے میں ہم فیراڈے لاز کو ویریفائی کریں گے. تو فیراڈے لاز کیا کہتے ہیں؟ جب کوئی میگنیٹک فیلڈ کسی کنڈکٹر یا کسی کوائل کو کٹ کرتے تو اس میں ای ایم ایف پیدا ہوتا ہے. اور جو دوسرا لا ہے وہ کہتا ہے کہ جو انڈیوسڈ ای ایم ایف ہے وہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ہوگا ٹو دا ریٹ آف چینج آف فلکس. جتنا زیادہ فلکس کٹ کرے گا یا جتنی زیادہ اسپیڈ سے کٹ کرے گا اتنی زیادہ اس میں ای ایم ایف جنریٹ ہوگی. اب اس لیب کا پروسیجر یہ ہے کہ ہم ایک کوائل لیتے ہیں اور اس کوائل گلوانی میٹر کنیکٹ کرتے ہیں اور کوائل کے قریب ہم ایک پرمننٹ میگنیٹ رکھتے ہیں. جب اس میگنیٹ کو ہم موو کریں گے تو اس کا جو میگنیٹک فیلڈ ہے وہ چینج ہوگا, جو نمبر آف فلکس ہے وہ چینج ہوں گے, تو کوائل میں ای ایم ایف پیدا ہوگا. اب اس کا پروسیجر کیا ہے, ایکسپیریمنٹل پروسیجر؟ تو سب سے پہلے ہم نے کوائل لینا ہے جس میں بہت زیادہ ٹرنز ہو, اس کے دونوں سائڈ کو ہم گلوانی میٹر کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ایک میگنیٹ لیتے ہیں, اس میگنیٹ کو کوائل کے قریب رکھتے ہیں اور اس کو ہم پھر موومنٹ دیتے ہیں. جب میگنیٹ کوائل کی طرف موومنٹ کرتا ہے تو گلوانی میٹر میں جو ڈپلیکشن شو ہوتا ہے اس کی ڈائریکشن ایک طرف ہوتی ہے, اور جب اس کو ہم ریورس ڈائریکشن میں موو کرتے ہیں تو جو کوائل میں کرنٹ کی ڈائریکشن ہے وہ بھی ریورس ہو جاتی ہے. پھر جتنی سپیڈ سے ہم میگنیٹ کو موو کرتے ہیں اتنا زیادہ کوائل میں ای ایم ایف پیدا ہوگا, اور وہ ای ایم ایف ہم گلوانی میٹر سے میئر کرتے ہیں. تو اس کے لیے نیچے یہ ٹیبل بنا ہوا ہے, اس میں ہم ڈفرینٹ ٹرنس کے کوائل بنائیں گے. تو پہلے والے میں ہم کم ٹرنس والا کوائل لیں گے, پھر دوسرے میں زیادہ, اور پھر تیسرے میں اس سے بھی زیادہ لیں گے. پھر جو ڈپلیکشن ہے وہ بھی ہم میئر کریں گے گلوانی میٹر میں. تو جو کم نمبر آف ٹرنس والا کوائل ہوگا اس میں کم ای ایم ایف پیدا ہوگی, جو مڈل ہوگا اس میں اس سے زیادہ, اور جو نمبر آف ٹرنس جس میں جتنی زیادہ ہوں گی اتنا زیادہ اس میں ای ایم ایف پیدا ہوگا. یہ میں نے ایک کوائل بنایا ہوا ہے, یہ اس کی وائنڈنگ ہے, یہ نمبر آف ٹرنز ہے اس کی. اس کا ایک سائڈ یہاں پر میں نے گلوانی میٹر کی نگیٹیو کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوا ہے, اور اس کا جو دوسرا سائڈ ہے اس کو گلوانی میٹر کے پازیٹیو کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوا ہے. گلوانی میٹر مجھے ڈپلیکشن شو کرے گا. جب اس کوائل کے ساتھ میں ایک پرمننٹ میگنیٹ میں رکھتا ہوں تو یہ, اور اس میگنیٹ کو میں جب حرکت دیتا ہوں یعنی اس کو موو کرتا ہوں تو اس میں ایم ایف پیدا ہوگی. اگر یہ میگنیٹ یہاں اس کوائل کے ساتھ پڑا رہتا ہے تو جتنی بھی پاورفل میگنیٹک فیلڈ ہوتی ہے اس میں ای ایم ایف جنریٹ نہیں کر سکتا. اس کے لیے ای ایم ایف جنریٹ کرنے کے لیے ہم اس میگنیٹ کو موو کرتے, صحیح ہے؟ تو جتنا تیزی سے میں اس کو موو کرتا ہوں اتنا زیادہ اس میں ای ایم ایف پیدا ہوگا, جتنا سلولی میں اس کو موو کرتا ہوں تو ای ایم ایف بہت کم پیدا ہوگا. آپ دیکھیں میگنیٹ کی حرکت کو, اور جو ڈیفلیکشنز ہے اس کو بھی آپ دیکھیں. اب میں تیزی سے موو کرتا ہوں تو آپ نمبر آپ جو ڈیفلیکشنز ہے وہ بھی نوٹ کرے کہ نمبر آپ ڈیفلیکشنز زیادہ ہے, یعنی اس میں زیادہ ای ایم ایف جنریٹ ہوتا ہے. آپ دوسری بات یہ نوٹ کرے کہ جب میں میگنیٹ کو کوائل کی طرف بڑھاتا ہوں تو جو ای ایم ایف پیدا ہوتی ہے اس کی ڈائریکشن ایک سائڈ ہوتی ہے, اور جب اس کو میں کوائل سے دور لے کے جاتا ہوں تو میگنیٹ کی موومنٹ کی ڈائریکشن چینج ہو گئی, تو جو کوائل میں ای ایم ایف پیدا ہوتی ہے اس کی ڈائریکشن بھی ریورس ہو گئی, صحیح ہے؟ تو اس طرح میگنیٹ کو ہم موو کر کے کوائل میں ای ایم ایف جنریٹ کرتے ہیں. اور یہ جو ای ایم ایف ہے یہ الٹرنیٹنگ ای ایم ایف ہے. الٹرنیٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ اس کی جو ڈائریکشن اور میگنیچیوڈ ہے وہ دونوں چینج ہو جاتے ہیں. تو یہ لیب میں نے سیمپل ایک ہی کوائل کے لیے کی ہے, آپ لوگ اس کو دو تین چار کوائلس کے لیے آپ لوگ اس کو پرفارم کریں گے جس میں نمبر آف ٹرنز ڈفرینٹ ہوں گے.